السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت اکثر لوگ سوال کریں، علماء بھی آپس میں بحث و مباحثہ کریں کہ زکوٰۃ فطر میں کیا نکالا جائے اور کہاں نکالا جائے۔ ہماری شریعت واضح ہے، ہر حال میں شریعت اسلامیہ پر عمل کرنا بہتر ہے۔ زکوٰۃ فطر میں اصل ہے غلہ، انسانوں کی خوراک، مقدار 2.5 کلو یا 3 کلو، جس کو عربی میں سعا کہتے ہیں، اور وہ اصل یہی کہ آدمی نے جہاں رمضان مکمل کیا وہیں نکالے، اصل یہی ہے، اور حتی المقدور اصل ہی پر عمل کرنا چاہیے۔ نقد نکالنے کا رواج کبھی نہیں رہا ہے، لاکھ کرونا آ جائے، ہر جگہ محتاج و فقیر پائے جاتے ہیں، اور اس کرونا میں تو ہر جگہ کے فقیر اور فقیر، بلکہ مالدار بھی فقیر ہو گئے ہیں۔ لہذا نقد وغیرہ نکالنے کا رواج نہیں پیدا کرنا چاہیے، ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا رواج نہیں پیدا کرنا چاہیے، کیونکہ کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں فقیر نہ ہو، زیادہ محتاج نہ ہو، سب محتاج ہیں۔